ثاقب گور سدوزئی کی شادی میں شرکت کے لیے ہم اسلام آباد سے منگ سدنوتی آزاد کشمیر کے لیے گئے۔ اس دور میں جہاں ماڈرن شادیاں بہت دیکھنے کو ملتی ہیں، لیکن جو سرور، دلکشی، خوبصورت اور مزہ اس روایتی اور کلچر سے بھرپور شادی میں نظر آیا، وہ آج کے دور میں کہیں نظر نہیں آیا۔ شادی میں سدوزئی قبیلے کے روایتی پگڑیاں ہم سمیت سب دوستوں کو پہنائی گئی، اور دولہا بھی اپنے قبیلے کے کلچر کے مطابق پگڑی میں بارات لے کر گیا۔ بارات آگے چلی گئی ہے اور ہم لوگ ابھی پیچھے، گاڑی پارک نہیں تھی ہو رہی کیونکہ جگہ تھوڑی سی تنگ تھی۔ اور اوپر سے بھائی کو پگڑی بھی باندھنی نہیں آتی ہے۔ اب کسی اچھے بندے کو ڈھونڈیں گے، ایکسپیرینس بندے کو، اسے پھر پگڑی بنائیں گے۔ ان بھائیوں نے تو ساروں نے پگڑی باندھی ہوئی، سردار کی پہچان پگڑی۔ لیکن یہ سردار صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ کبھی انہوں نے پگڑی پہنی نہیں، زندگی میں پہلی مرتبہ پہننے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ان سے بن رہی نہیں۔ ابھی کسی ایکسپیرینس بندے کے پاس یار، سیریسلی آپ پگڑی باندھنے کی ٹرائی کر رہے ہیں؟ اوکے۔ میں کہتا ہوں ہو گئی ہو گئی، ہاں ہو گئی، تو چہرہ خوبصورت ہے، دیکھیں بیٹا۔ ہائے ہائے ہائے، روایتی پگڑیاں پہنے دولہا اور اس کے دوست صحیح قبائلی نظر آ رہے تھے۔ اس ماڈرن دور میں ایک ماڈرن لڑکے کا اس انداز میں شادی کرنا سب کے لیے بہت منفرد سا تھا، اور لوگ حیرانگی کے ساتھ بہت خوش بھی تھے کہ ہمارے علاقے میں اپنے بزرگوں کا کلچر جو ختم ہو رہا تھا واپس بحال کرنے کی کوشش کی گئی۔ پتن شیر خان میں ہونے والی یہ شادی ہر اعتبار سے منفرد اور محبت سے بھرپور تھی۔ جس چاہت اور لگن کے ساتھ پتن شیر خان کے لوگوں نے میزبانی کی، اور خلوص کے ساتھ پرتکلف کھانا دیا گیا، اور مزہ اور سرور عرصے تک محسوس کرتے رہیں گے۔ ہمارے کشمیر کے پہاڑ کے لوگوں کی یہی محبتیں، خلوص اور صاف دلی
دنیا سے الگ کرتی ہے۔ کو سخت لفظ کوئی رشتہ دے دو یار اسے۔